تصوف، نغمگی، سر، تال، قوالی اور ہمگیریت کے الفاظ جہاں بھی ایک ساتھ لیے جائیں گے استاد نصرت فتح علی خان کا نام ضرور لیا جائے گا. فن قوالی کو پوری دنیا میں متعارف کروانے والے عظیم قوال استاد نصرت فتح علی خان کی 68ویں سالگرہ آج منائی جا رہی ہے. فن موسیقی کے دیوتا نصرت فتح علی خان کی آواز پوری دنیا میں پاکستان کی پہچان ہے. آواز میں سحر ایسا کہ سننے والا خالق حقیقی سے جڑ جائے. دھیمے دھیمے متذبذب ابتدائی الفاظ جو رفتہ رفتہ توانائی پکڑتے ہوئے مکالمے کی صورت اختیار کر جاتے ہیں. سامعین ان کی آواز کی مٹھاس میں کھو سے جاتے. شہنشاہ قوالی کی آواز ہالی اور بالی ووڈ میں یکساں گونجی. پنجابی، اردو اور فارسی جن الفاظ کو بھی استاد نصرت فتح علی خان کی آواز ملی وہ امر ہو گئے. یہ عوامی گائک دنیا سے چلا گیا اور اپنے پیچھے ہزاروں نقش قدم چھوڑ گیا. ۔